बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि किस के हुक्म पर टीमों की आमद पर सड़कें बंद की। लोकल क्रिकेट मैचेस के दौरान ट्रैफिक बंद करने के केस में जस्टिस शाहिद करीम की जानिब से इस्तफसार किया गया, फ्राहम किया गया। एसपी सिक्योरिटी की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि 3 दिन से 3 घंटों में घर पहुंच रहा हूं। एम्बुलेंस भी ट्रैफिक में फंसी होती है, जबकि ट्रैफिक जैम से 6 मिलियन कार्बन फजा में जाती है। शहर की फजा के साथ ऐसा नहीं कर सकते। अदालत ने मैचेस के दौरान ट्रैफिक को रोकने के हवाले से हुक्मनामा जारी कर दिया है। आपको बताएं कि इस हवाले से अदालत की जानिब से इस्तफसार किया गया कि किसके कहने के ऊपर ये रोड जो है इनको ब्लॉक किया जाता है। जिसके ऊपर अदालत में इस्तफसार किया गया, उसके ऊपर जवाब दिया गया कि होम डिपार्टमेंट के कहने पर 0 रोड दिया। एसपी सिक्योरिटी की जानिब से ऐसा कहा गया, जबकि जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि 3 दिन से 3 घंटों में घर पहुंच रहा हूं। समाअत का अहवाल जानेंगे मलिक अशरफ से। मलिक अशरफ, बताइएगा समाअत के दौरान और क्या मुकालमा हुआ? जी, लाहौर हाई कोर्ट में आज जो लोकल क्रिकेट टीमें हैं उनकी स्टेडियम में आमद के मौके पे सिक्योरिटी के इंतजामात के नाम पे सड़कों की बंदिश के ख़िलाफ़ दरख्वास्त पर केस की समाअत हुई है और अदालती हुक्म पर कै मकाम CEO PCB सुलेमान नसीर, CTO मुंतज़र मेहदी, SP ट्रैफिक जो इमरान अहमद मलिक हैं वो पेश हुए। जस्टिस शाहिद करीम ने इस्तफसार किया कि बताया जाए कि किसके हुक्म पर जो लोकल क्रिकेट टीमें हैं उनके लिए सड़कें बंद की जा रही हैं। तो SP ट्रैफिक ने SP जो सिक्योरिटी थे उन्होंने अदालत को आगाह किया कि होम डिपार्टमेंट के हुक्म पर ये रूट जो है वो उसको 0 क्लियर किया गया है, जिसके लिए सड़कें बंद की जाती हैं। जैसे शाहिद करीम ने कहा कि 3 साल से स्मोग में इजाफा हो रहा है, अदालत इसके लिए कोशिशें कर रही है और अब फिर स्मोग का सीज़न जो है वो शुरू होने वाला है। और मज़ीद जैसे शाहिद करीम ने कहा कि सड़कों की बंदिश से आलूदगी पैदा होती है और स्मोग का सबब बनती हैं। जैसे शाहिद करीम ने मज़ीद ये भी कहा कि ये लोकल क्रिकेट टीमों के लिए इतनी सिक्योरिटी है तो कल को कबड्डी वाले भी कहेंगे कि उनके लिए भी सिक्योरिटी का इंतज़ाम किया जाए, ऐसे सड़कें बंद की जाएँ। जैसे शाहिद करीम का मज़ीद ये भी कहना था कि आपके इल्म में है कि सिक्योरिटी के नाम पे जो कुछ हो रहा है वो जो कज़ाफ़ी स्टेडियम है उसके गिरदोनवा में जो दुकानें हैं उनका कारोबार भी तबाह कर दिया गया है और जो शहरी हैं वो ज़लीलो ख्वार हो रहे हैं, सड़कों पे हो रहे हैं। वहाँ पे ट्रैफिक में जो एम्बुलेंसेस हैं वो भी फंसी होती हैं। जैसे शाहिद करीम ने कहा कि वो ख़ुद भी और दीगर शहरी भी इस ट्रैफिक में फंसे होते हैं। अगर हर इंसान ने मरना है लेकिन मरने की वजह तो कोई हो, जिस पर जस्टिस शाहिद करीम ने जो अफसरान थे उनको हुक्म दिया कि आप इन क्रिकेट टीमों के लिए ट्रैफिक जो है वो बंद ना करें। इसके लिए जो सिग्नल हैं उनको सिग्नल फ्री करें और ऐसे इंतज़ामात करें कि शहरियों को मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। इस हवाले से जो जुडिशल वाटर एंड एनवायरमेंटल कमीशन था उनकी जानिब से भी एक रिपोर्ट जमा करवाई गई और उस रिपोर्ट में इस बात का जिक्र किया गया कि अगर सड़क पे ट्रैफिक के लिए गाड़ियाँ रुकें तो कार्बन डाइऑक्साइड पैदा होता है जो कि माहौलियाती आलूदगी के लिए और इंसानी सेहत के लिए मुज़र सेहत है। तो अदालत में जो अदालती अहकामात थे उस पर अमल दरामद करने के लिए जैसे शाहिद करीम ने कहा कि अदालती अहकामात को यकीनी बनाया जाए और अदालत इस मामले का जायज़ा लेगी और इस केस को देखेगी। और अदालत ने केस की मज़ीद समाअत 11 अक्टूबर के लिए मुलतवी की है और आइंदा समाअत पे होम सेक्रेटरी पंजाब को ज़ाती हैसियत में तलब किया है और उन्होंने CTO को, SP सिक्योरिटी को और PCB के जो कै मकाम CEO हैं उनको कहा है कि वो आइंदा समाअत पे उनके आने की ज़रूरत नहीं है और आइंदा समाअत पे होम सेक्रेटरी आकर अदालत में जवाब दें कि किस वजह से यहाँ पे सिक्योरिटी के नाम पे जो लोकल क्रिकेट टीमें हैं उनके लिए सड़कों को बंद किया जा रहा है। जी, आइंदा समाअत पर वहाँ पर पेश होने का कहा गया है। मलिक अशरफ, आपका बहुत शुक्रिया। और जहां पर आपको बताएं कि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस, शहबाज शरीफ के वकील ने FIA को जवाब जमा करवा दिया है। FIA ने शहबाज शरीफ को 20 सवालात का सवालनामा भिजवाया था। FIA की तहकीकाती टीम शहबाज शरीफ के जवाबात का जायजा लेगी। मजीद जानेंगे इरफान मलिक से। इरफान, बताइएगा क्या पेशरफ्त मुतवक्के है?
جی بالکل، آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف اور ان کی فیملی کے خلاف 25 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کی تحقیقات جو ہے وہ ایف آئی اے حکام جو ہیں وہ کر رہے ہیں، اور ایف آئی اے کی جانب سے 20 سوالات کا ایک سوال نامہ جو ہے وہ شہباز شریف کو ان کے گھر کے اوپر جو ریسیو کروایا گیا تھا، جن سے یہ کہا گیا تھا کہ ان سوالوں کے جواب جو ہے وہ ایف آئی اے کو آفس کے اندر جو ہیں وہ فراہم کیے جائیں۔ اب سے کچھ دیر پہلے آپ کو بتائیں کہ شہباز شریف کے وکیل کی جانب سے یہ سوال ناموں کے جو جوابات تھے وہ ایف آئی اے حکام کو جمع کروا دیے گئے ہیں، اور ایف آئی اے کی اب تحقیقاتی ٹیم جو ہے وہ ان سوالات کے جو جوابات دیے گئے ہیں ان کو تحقیقات کرے گی، اور اس کے بعد اس کے اوپر وہ سیٹسفائی ہیں یا نہیں یہ رپورٹ اپنی جنریٹ کریں گی۔ اس میں آپ کو یہ بتائیں کہ جو سوالات پوچھے گئے تھے اس میں یہ پوچھا گیا تھا کہ رمضان شوگر مل کے جو نائب قاصد ہیں ملک مقصود، ان کے بینظیر انکم سپورٹ کے پروگرام کے اندر جو ان کا اکاؤنٹ تھا اس میں کروڑوں روپے کی ترسیل کی گئی۔ جب شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے تو یہ منی لانڈرنگ کے اندر آتا ہے کہ نہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان سے یہ پوچھا گیا تھا کہ کیا وہ منی لانڈرنگ فیٹف کے جو قوانین ہیں ان کے بارے میں آگاہی رکھتے ہیں یا نہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان سے یہ بھی پوچھا گیا تھا کہ رمضان شوگر مل میں 2008 سے لے کر 2018 تک 25 ارب روپے کی جو ٹرانزیکشن کی گئی، کیا یہ آپ سمجھتے تھے کہ یہ بزنس ڈیل تھی یا یہ منی لانڈرنگ تھی؟ تو اس طرح کے یہ 20 سوالات تھے جو شہباز شریف سابق وزیر اعلیٰ اور موجودہ اپوزیشن لیڈر سے پوچھے گئے تھے، اور آج ان کے وکیل کی جانب سے یہ سوالات کے جوابات جو ہیں وہ ایف آئی اے زونل آفس جو ریگل چوک میں ہے یہاں پہ جمع کروائے گئے ہیں۔ اور اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ اب ایف آئی اے کی جو 20 رکنی تحقیقاتی ٹیم ہے جو اس تمام کیس کی تحقیقات کر رہی ہے، وہ ان تمام سوالات کے جو جوابات ان کے وکیل کی جانب سے جمع کروائے گئے ہیں اس کو بغور جائزہ لے گی، اور اس کے بعد اپنی رپورٹ جنریٹ کرے گی کہ آیا وہ ان سوالات کے ساتھ وہ ایگری کرتے ہیں، جوابات کے ساتھ وہ ایگری کرتے ہیں یا نہیں۔ تو اس کے بعد جوابات ہیں یا نہیں۔ عرفان ملک، آپ کا بہت شکریہ۔ محکمہ خوراک اور مل مالکان کی غریبوں سے چالاکیاں، شہر میں سستے آٹے کے نام پر غیر معیاری آٹے کی فروخت کا سلسلہ جاری۔ سستے آٹے کے نام پر عوام کو چوکر ملا آٹا کھلایا جا رہا ہے۔ مزید جانیں گے جنید ریاض سے۔ جنید، بتائیے گا عوام کے ساتھ ایک تو مہنگائی کا بوجھ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس طرح کی چالاکیاں بھی کی جا رہی ہیں؟ جی، مارکیٹ میں سستے آٹے کے نام پر غیر معیاری آٹے کی فروخت جو ہے وہ جاری ہے، اور توڑا 20 کلو کا 1100 روپے ریٹ مقرر کر دیا گیا ہے، لیکن اس کے بعد میدا اور سوجی نکال لی جاتی ہے اور چوپر ملا ہوا آٹا فروخت کیا جا رہا ہے۔ کیا مشکلات پیش آ رہی ہیں خواتین کو گھر میں؟ یہ بیٹا ایسے ہی آٹا خراب آ رہا ہے اور مہنگا آ رہا ہے تو کالی روٹی بن جاتی ہے۔ خراب آٹا کڈ لیندے چھان چھون کے خراب آٹا بھیجی جا رہے ہیں، ہے تو اچھی گل تو نہیں نا، اے صحیح آٹا بھیجن، صحیح ریٹ بھی صحیح کرو۔ غریب لوگ کیا کریں، خراب آٹا آ رہا ہے اور کالیاں روٹیاں بن جاندیاں، ایسا ہی کرو۔ جی، آپ نے بات سنی کہ مہنگائی اتنی زیادہ ہے، پیسے پورے لیے جاتے ہیں لیکن آٹا جو ہے اس معیار کا نہیں دیا جاتا۔ اور بھی خواتین موجود، کیا صورتحال ہے؟ آٹا بہت خراب ہے اور آٹا بہت مہنگا ہے، آٹا بہت مہنگا ہے، غریب بندہ کیا کھائے جی۔ تو بس میں تو یہی کہوں گی کہ آٹا بہت مہنگا بھی ہے اور خراب بھی ہے، چھان برا ہے، کالی روٹی پک جاتی ہے، اس وجہ سے کر کے بہت پریشانی ہے۔ جی، آپ نے بات سنی جو صورتحال ہے آٹے کی، وہ مل مالکان کی ملی بھگت سے آٹا اس معیار کا فراہم نہیں کیا جا رہا مارکیٹ میں جو فراہم کیا جانا چاہیے۔ 1100 روپے کا 20 کلو کے آٹے کا توڑا ہے، اس سے قبل جو ہے 860 روپے کا تھا۔ مہنگا ہونے کے باوجود جو ہے عوام کا کہنا ہے کہ آٹا صحیح فراہم کیا جائے تاکہ وہ گھروں میں جو روٹیاں پکائی جاتی ہیں وہ جب وہ پکاتے ہیں ایک تو ٹوٹ جاتی ہے، اوپر سے وہ پکتی ہے، کالی روٹی پکتی ہے۔ جنید ریاض، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ پنجاب بھر میں 1 سے 12 ربیع الاول تک عشرہ رحمت للعالمین منایا جائے گا۔ رواں سال 83 کروڑ 40 لاکھ روپے کے اسکالرشپس بھی دیے جائیں گے۔ پناہ گاہوں، ہسپتالوں اور یتیم خانوں میں کھانا بھی دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کہا کہ پنجاب بھر میں 1 سے 12 ربیع الاول تک عشرہ رحمت للعالمین منایا جائے گا۔ رواں سال 83 کروڑ 40 لاکھ روپے کے اسکالرشپس بھی دیے گئے، جبکہ پناہ گاہوں، ہسپتالوں اور یتیم خانوں میں کھانا بھی دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے کہا ہے کہ پنجاب بھر میں 1 سے 12 ربیع الاول تک عشرہ رحمت للعالمین منایا جائے گا۔ ترقیاتی فنڈ کے استعمال میں
سستی پر وزیر اعلیٰ کی جانب سے نوٹس لیا گیا ہے، جبکہ مختلف محکموں کی غیر تسلی بخش کارکردگی پر وزیر اعلیٰ برہم دکھائی دیے۔ ترقیاتی فنڈز استعمال نہ کرنے والے محکموں کے سیکرٹریز کو نوٹس بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ بہبود آبادی، ماحولیات، معدنیات کی کارکردگی غیر تسلی بخش قرار، محکمہ اوقاف، ویمن ڈیولپمنٹ کی کارکردگی غیر تسلی بخش قرار دی گئی، جبکہ وزیر اعلیٰ نے محکموں کے سیکرٹریز سے اظہار ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ جبکہ ترقیاتی فنڈ کے استعمال میں سستی پر وزیر اعلیٰ کی جانب سے نوٹس لیا گیا ہے۔ مزید جانیں گے علی رامے سے۔ علی، بتائیے گا کن کن محکموں کی کارکردگی نا تسلی بخش تھی؟ جی بالکل، یہ کیونکہ پنجاب حکومت نے 560 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ دیا ہے، جس کے بروقت استعمال کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب خود ایکشن میں ہیں اور باقاعدہ جائزہ بھی لے رہے ہیں۔ اور گزشتہ روز PND بورڈ میں باقاعدہ جائزہ لیا اور انہیں محکمہ کی کارکردگی کے حوالے سے آگاہ بھی کیا گیا، لیکن کچھ ایسے محکمے ہیں جن کے سیکٹریز کی طرف سے کارکردگی بہتر نہیں دکھائی گئی کہ ان کو غیر تسلی بخش کارکردگی کا نوٹس جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے۔ اور اس میں محکمہ بہبود آبادی کے سیکرٹری مسعود مختار، محکمہ ماحولیات کے سیکرٹری سید مبشر حسین، محکمہ معدنیات کے سیکرٹری عامر اعجاز اکبر، محکمہ اوقاف کے سیکرٹری نبیل جاوید، سیکرٹری ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ امبرین رضا اور سیکرٹری برائے انسانی حقوق ندیم الرحمان کو نوٹس جاری کیا اور اظہار برہمی کا اظہار وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے کیا گیا۔ جبکہ بہتر کارکردگی پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنے پرنسپل سیکرٹری عامر جان کو محکمہ توانائی میں بہتر کارکردگی پر صلاح، سیکرٹری PND بورڈ مجاہد شیردل اور اس کے علاوہ محکمہ ذات کے سیکرٹری اسدرحمان گیلانی اور ان کی کارکردگی کو بہترین قرار دیا۔ اور غیر رسمی تعلیم کے سیکرٹری سمیرہ اسمد کو بھی تاریخی سرٹیفکیٹ دیا گیا، جبکہ سیکرٹری اسکول ایجوکیشن پنجاب غلام فرید کی کارکردگی کو سراہا گیا اور DG ریسکیو پنجاب عثمان نصیر کو بہتر کارکردگی پر ان کو تاریخی لیٹر جو ہے وہ جاری کیا گیا۔ اور اس پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے باقاعدہ کہا ہے کہ آئندہ 3 ماہ کے بعد پھر سے وہ ایک جائزہ لیں گے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کا، کیونکہ یہ عوامی فلاح کے منصوبے ہیں جن کو بروقت استعمال کرنے کے حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے باقاعدہ 3 ماہ بعد جو فرسٹ کوارٹر کا جو ہے وہ اجلاس اب لے چکے ہیں، تو اب 3 ماہ بعد سیکنڈ کوارٹر کا اجلاس لیں گے اور اس کے بعد بھی اگر کارکردگی بہتر نہ دکھائی گئی تو پھر ان افسران کو دوبارہ سے ڈسسیٹسفیکشن کے جو لیٹر ہیں وہ ان کو باقاعدہ جاری کیے جائیں گے۔ جی دوبارہ لیٹر جاری کیے جائیں گے۔ علی رامے، آپ کا بہت شکریہ۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ نیشنل T20 میچز کا سیکیورٹی پلان تبدیل کر دیا گیا ہے۔ ٹیموں کی موومنٹ کے دوران کوئی روٹ مکمل طور پر زیرو نہیں کیا جائے گا۔ ٹیموں کے موومنٹ کے ایک سگنل سے دوسرے سگنل تک صرف زیرو کی جائے گی۔ مزید جانیں گے عرفان ملک سے۔ عرفان، بتائیے گا نیشنل T20 میچز کے لیے سیکیورٹی پلان تبدیل کر دیا گیا ہے؟ جی بالکل، آپ کو بتائیں کہ لاہور پولیس کی جانب سے نیشنل T20 میچز کے جو سیکیورٹی پلان ہے اس میں تبدیلی کی گئی ہے اور یہ تبدیلی عدالتی احکامات کے اوپر کی گئی ہے، کیونکہ عدالت کی جانب سے روڈ بلاک کر کے شہریوں کو جو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا اس کے اوپر نوٹس دیا گیا اور آج CTO لاہور اور SP سیکیورٹی جو ہے وہ عدالت میں پیش ہوئے، جس کے بعد عدالتی احکامات کے اوپر لاہور پولیس نے سیکیورٹی پلان میں تبدیلی کی ہے۔ اس میں آپ کو بتائیں کہ اس سے پہلے جو میچز ہوئے اس میں PC ہوٹل جہاں پہ مہمان ٹیمیں ٹھہری ہوئی ہیں ان کی جانب سے جب موومنٹ کی جاتی تھی قذافی اسٹیڈیم کے لیے تو 2 روٹ لگائے جاتے تھے، جس میں ایک کنال روڈ کا اور ایک جیل روڈ کا۔ تو ان دونوں روٹ کو آنے اور جانے والی ٹریفک جو تھی اس کو مکمل طور پہ زیرو کیا جاتا تھا، جس کے لیے 15 سے 20 منٹ تک یہ تمام روٹ جو تھا اس سے عام ٹریفک نہیں چلتی تھی۔ لیکن عدالتی احکامات کے بعد اب لاہور پولیس کی جانب سے جو سیکیورٹی پلان تبدیل کیا گیا ہے اس کے مطابق اب ٹیمیں جو صرف ایک روٹ سے جائیں گی اور اس روٹ کے اوپر سگنل ٹو سگنل ان کو کلیئر دیا جائے گا، کوئی روٹ مکمل طور پہ زیرو نہیں کیا جائے گا، صرف سگنل ٹو سگنل جیسے کسی VVIPs کی موومنٹ ہوتی ہے اسی طرح ان ٹیموں کو بھی قذافی اسٹیڈیم تک لایا جائے گا، جبکہ لاہور پولیس جو سیکیورٹی انتظامات کو بھرپور بنانے کی پابند ہوگی اور پولیس کی جانب سے سیکیورٹی پلان ہے اس میں بھی تبدیلی کرتے ہوئے جو روٹ کے اوپر ڈیوٹی تھی اس کو اب اس سیم روٹ کے اوپر تعینات کیا جائے گا جس سے یہ ٹیمیں سفر کریں گی۔ تو یہ شہریوں کے لیے ایک اچھی خبر ہے کہ شہریوں کو اب ٹریفک جام کی جو اذیت تھی اس سے ازالہ ملے گا۔ پلان تبدیل کر دیا گیا ہے۔ عرفان ملک، آپ کا بہت شکریہ۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ پنجاب حکومت نے نئی ایمرجنسی ہیلپ لائن قائم کرے گی، جبکہ نئی ہیلپ لائن 911 نمبر سے متعارف کروائی جائے گی۔ محکمہ داخلہ نے ہیلپ لائن کے قیام کے لیے 480 ملین مانگ دیے ہیں۔ ہیلپ لائن پر پولیس اور ریسکیو 1122 کی مدد لی جا سکے گی، جبکہ کوئی بھی فرد ہیلپ لائن سے پولیس اور ریسکیو کو بلا سکے گا۔ ہیلپ لائن لاہور سمیت
पूरे सूबे में कायम की जा रही है। आपको बता रहे हैं कि पंजाब हुकूमत नई एमरजेंसी हेल्पलाइन कायम करेगी। नई हेल्पलाइन 911 नंबर से मुतारिफ करवाई जाएगी, जबकि महकमे दाखिला ने हेल्पलाइन के क़याम के लिए 480 मिलियन मांग दिए। हेल्पलाइन पर पुलिस और रेस्क्यू 1112 की मदद भी ली जा सकेगी, जबकि कोई भी फर्द हेल्पलाइन से पुलिस और रेस्क्यू को बुला सकेगा। हेल्पलाइन लाहौर समेत पूरे सूबे में कायम की जाएगी। आपको बता रहे हैं कि पंजाब हुकूमत नई इमरजेंसी हेल्पलाइन कायम करेगी। नई हेल्पलाइन 911 नंबर से मुतारिफ करवाई जाएगी, जबकि महकमे दाखिला ने हेल्पलाइन के क़याम के लिए 480 मिलियन मांग लिए हैं। हेल्पलाइन पर पुलिस और रेस्क्यू 1112 की मदद ली जा सकेगी। कोई भी फर्द हेल्पलाइन से पुलिस और रेस्क्यू को बुला सकेगा, जबकि हेल्पलाइन लाहौर शहर समेत पूरे सूबे में कायम की जाएगी। कि महकमे बल्दियात ने नक्शे के बगैर बनने वाली लाहौर में तमाम इमारतें गिराने का हुक्म दे दिया है। सेक्रेटरी बल्दियात ने बिल्डिंग इंस्पेक्टर कदीर सलीम को मुअत्तल कर दिया, जबकि बिल्डिंग इंस्पेक्टर को सादी पार्क में 4 मंजिला प्लाजा बनने पर मुअत्तल किया गया है। सेक्रेटरी बल्दियात ने बिल्डिंग इंस्पेक्टर को शोकाज नोटिस भी जारी कर दिया है। सेक्रेटरी बल्दियात ने गैर कानूनी इमारतों को गिराने के लिए एक सेल भी कायम किया है। ये सेल स्पेशल सेक्रेटरी बल्दियात मुसर्रत जबीन की सरबराही में कायम किया गया है। सेक्रेटरी बल्दियात ने लाहौर में नक्शे के बगैर बनने वाली तमाम इमारतें गिराने का हुक्म दिया, जबकि सेक्रेटरी बल्दियात ने शहर के तमाम बिल्डिंग इंस्पेक्टर्स को कार्रवाई की हदायत भी कर दी है। सेक्रेटरी बल्दियात ने नक्शे के बगैर बनने वाली तमाम इमारतों का डाटा इकट्ठा करने की भी हदायत की है। स्पेशल सेक्रेटरी महकमे बल्दियात मुसर्रत जबीन ने गैर कानूनी इमारतों का डाटा इकट्ठा करना शुरू कर दिया। मजीद तफसीलात जानेंगे कैसर खोखर से। कैसर, बताइएगा, गैर कानूनी इमारतों को गिराने के लिए अहकाम जारी कर दिए गए हैं? जी बिल्कुल, सेक्रेटरी बल्दियात नूरुल अमीन मैंगल ने सिटी 42 को बताया है कि उन्होंने लाहौर शहर में नक्शे के बगैर बनने वाली तमाम इमारतों को गिराने का हुक्म दिया है, और इस सिलसिले में उन्होंने स्पेशल सेक्रेटरी बल्दियात मुसर्रत जबी की सरबराही में एक सेल कैंप कर दिया है, जो फौरी तौर पर नक्शे के बगैर बनने वाली तमाम इमारतों का डाटा इकट्ठा करेगा और उनको गिराने के अमल की निगरानी करेगा। इस हवाले से सेक्रेटरी बल्दियात ने सादी पार्क में 4 मंजिला प्लाजा जो नक्शे के बगैर बना था उसको गिरा दिया है, और इस सिलसिले में जो बिल्डिंग इंस्पेक्टर उस इलाके का जो जिम्मेदार था उसको मुअत्तल करके उसको शो का नोटिस दिया है, और इस हवाले से बाकायदा तौर पर जो है सेक्रेटरी बल्दियात ने अहकाम जारी कर दिए हैं। जी, सेक्रेटरी बल्दियात की जानिब से अहकाम जारी कर दिए गए हैं। कैसर खोखर, आपका बहुत शुक्रिया। आपको बताएं कि सेक्रेटरी बल्दियात की जानिब से बिल्डिंग इंस्पेक्टर कदीर सलीम को मुअत्तल कर दिया गया है, जबकि इस हवाले से गैर कानूनी बिल्डिंग्स को नीचे गिराने के लिए अहकाम भी जारी कर दिए गए हैं। सेक्रेटरी बल्दियात ने बिल्डिंग इंस्पेक्टर को शोकाज नोटिस भी जारी कर दिया है। दूसरी जानिब आपको बताएं कि DG-LDA अहमद अजीज़ तारड़ की 1 विंडोज़ सेल पर खुली कचहरी, जबकि DG-LDA ने साइलिन से मसाइल सुने। मज़ीद तफसीलात जानेंगे दुरे नायाब से। जी दुरे नायाब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब के अहकामात के मुताबिक बिल्कुल यहाँ पे LDA एवेन्यू 1 और LDA के तमाम मसाइल के हवालों से बिल्कुल एक खुली कचहरी का इनेकाद किया जा रहा है, और मुसलसल ये दूसरा जो DG-LDA अहमद अजीज़ तारड़ साहब की खुली कचहरी है, और इसमें साइलिन की बड़ी तादाद पेश हुई। बड़े लोग जो हैं वो अपने मसाइल लेके पेश हो रहे हैं, लेकिन इसमें एक बात ये देखने में आई है कि जो गुज़िश्ता खुली कचहरी थी उसके फैसलों पर भी अमल दरामद के हवाले से DG ने इस्तफसार किया। तमाम अफसरान से पूछा कि जो पिछली शिकायत थी उनको डिस्पोजल किस तरह किया गया, और उसके बाद जो नई शिकायत हैं उसके मुताबिक सर आपने लोगों की शिकायत सुनी। बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, लोगों के कब्ज़ों के मसाइल हैं, NOCs के मसाइल हैं, कंप्लीशन के मसाइल हैं, और आपकी स्कीमों के अंदर बेहतरी के मसाइल हैं। तो आप पहले ही आपने जो गुज़िश्ता खुली कचहरी की उस पर क्या अहकाम थे, उसका डिस्पोजल किस तरह हुआ, और अब आज के क्या अहकाम? ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये बिल्कुल जैसे आपने कहा, ये वज़ीर आला पंजाब की ख़ास हिदायत के ऊपर खुली कचहरियों का इनेकाद हम हर हफ्ते करते हैं, और पिछली दफ़ा कुछ 24 जो थे वो दरख्वास्त गुजार आए थे, उनकी दरख्वास्तों के ऊपर उसी दिन हमने अमल दरामद करवा के तो उनको बता दिया था। कुछ ऐसे लोग होते हैं जिसमें अदालत के मुकदमात होते हैं या कोई पुराने कोई किस्म के केसेस हैं, तो उसके ऊपर कुछ टाइम भी लग जाता है, और जब तक अदालतें फिर उसको हल नहीं करती हमारे लिए उसको आगे बढ़ना मुश्किल हो जाता है। आज भी कोई लोग जो पेश हुए हैं तो वो हमने देखा है कि उसमें तो जो तो होने वाले काम होते हैं वो फौरी हो जाते हैं। कहीं ना कहीं हमारे रिकॉर्ड में उसमें कोई कनेक्शन में इश्यूज़ होते हैं कि जी पीछे से जो रिकॉर्ड है वो अवेलेबल नहीं है। कई दफ़ा वो पीछे कचहरी में आग लग गई, फिर LD प्लाजा में आग लग गई, तो रिकॉर्ड के जलने की वजह से ये मैंने देखा है कि
ٹھیک ہے درے نایاب آپ کا بہت شکریہ۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے معاون خصوصی ملک عامر ڈوگر کی جانب سے ملاقات کی گئی۔ ملک عامر ڈوگر کی زیر قیادت اراکین قومی اسمبلی نے بھی ملاقات کی۔ باہمی دلچسپی کے امور، سیاسی صورتحال، منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اراکین اسمبلی نے حلقوں میں ڈیولپمنٹ کے لیے تجاویز پیش کی۔ عثمان بزدار کے اراکین کی قابل عمل تجاویز پر عمل درآمد کی یقین دہانی کروائی گئی۔ ملاقات کرنے والوں میں ظہور حسین، نیاز احمد اور جاوید اقبال شامل، جبکہ سردار ذوالفقار علی خان، سید مبین احمد اور طارق گجر بھی شامل تھے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے معاون خصوصی ملک عامر ڈوگر کی ملاقات۔ ملک عامر ڈوگر کی زیر قیادت اراکین قومی اسمبلی نے بھی ملاقات کی۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے سٹی فور۔